اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں زاہد الخیری صاحب کا شکر گزار ہوں کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر ہمیں ہمارے پاس آ رہے ہیں اور ہماری نیوز اور ہماری خبریں اپنے سوشل میڈیا چینل کے تھرو عوام کو بتا رہے ہیں. میں آپ کا خادم مرزا ریحان بیگ، ہمارے چیئرمین اجمل ہاشمی یو سی 232 کے توسط سے اور سروسز انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ اینڈ میڈیکل سائنسز کے تعاون سے روزانہ کی بنیاد پہ ہم میڈیکل کیمپ لگا رہے ہیں. اس میڈیکل کیمپ میں شوگر، بلڈ پریشر، کولیسٹرول، ای سی جی، یورین ٹیسٹ، ای سی جی اور آنکھوں کے پردے کا ٹیسٹ ہو رہا ہے. میری عوام الناس سے اپیل ہے کہ ہم ٹاؤن شپ 3B1 چرچ کے پاس روزانہ کی بنیاد پہ ہمارا کیمپ لگ رہا ہے. زیادہ سے زیادہ تعداد میں لوگ شرکت کریں، اپنے ٹیسٹ کروائیں. یہ 8 سے 10 ہزار روپے کے ٹیسٹ ہیں جو بالکل فری آف کاسٹ کیے جا رہے ہیں صرف عوام کی خدمت کے لیے. میری پھر دوبارہ آپ سب عوام سے ریکویسٹ ہے کہ ضرور اس کیمپ میں تشریف لائیں. ابھی ہم پیر منگل تک یہاں پہ ہمارا آگے کیمپ ہے. انشاءاللہ تعالی تمام ٹیسٹ آپ کے فری کیے جائیں گے. تھینک یو ویری مچ.